ਰਿਹਾ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਬਾਕੀ ਰੋਟੀ ਚ समा मिलता
मिलकर 72 ने ये कैसा बांध रखा है, समा मिलकर 72 ने ये कैसा बांध रखा है, बदन पर बेकफन लाशों ने काबा बांध रखा है। समा मिलकर 72 ने ये कैसा बांध रखा है, बदन पर बेकफन लाशों ने काबा बांध रखा है। रगे कट जाएंगी लेकिन तिलावत रुक ना पाएगी, रगे कट जाएंगी लेकिन तिलावत रुक ना पाएगी। गले पर शहद पैगंबर का पोसा बांध रखा है, प्यासे ने मशकीजे से दरिया बांध रखा है। सदियों की गुलामी कर रहा है आज तक पानी, किसी प्यासे ने मशकीजे से दरिया बांध रखा है। इंतहाई तो इतना के साथ मैं गुजारिश गुजार हूँ जिस पे साहब मैं उसके भी नाम लेता हूँ और सैयद अजीज हजरत साहब बोला कि खिदमत में बहुत तशरीफ लाए और मैं बहुत जिम्मेदार हूँ और मेरे गुलाम लिहाज से मुझे स्वरूप मैं خاتم النبيين سيد المرسلين شفيع المذنبين مولانا ابو القاسم محمد والصلاة والسلام على اهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين مظلومين المنتجبين المنتخبين المطهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال سبحانه تبارك وتعالى وقوله الحق وأصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا صلوات پڑھتے ہیں جملہ اللہ اکبر اللہ اکبر عزیزان گرامی قدر معزز سامعین اور واجب الاحترام ہمارے بزرگ نوجوان دوست اور بالخصوص موالیان حیدر کرار، جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ یہ مجلس برائے سال ثواب اس شخص کے لیے ہے کہ جس نے اس دار فانی سے سفر آخرت اختیار کیا، اس لیے آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ مرحوم کی سفر آخرت کی بہتری کے لیے، ان کی قبر کی، برزخ کی، آخرت کی منزلوں کی آسانی کے لیے آپ حضرات ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت کر کے مرحوم مقبول سید اظہر مہدی ابن سید مظاہر حسین کی روح کو ایصال کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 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 خدا غریق رحمت کرے، خدا مغفرت کرے، خدا رحمت نازل کرے۔ مرحوم کے درجات کی بلندی کے لیے، ان کے بچوں کے صبر جمیل کے لیے، بالخصوص ان کی زوجہ، ان کے بھائی بہن اور تمام اعزاء و اقارب، تمام لواحقین کے صبر جمیل کے لیے، اور بالاخص امام وقت کے جلد سے جلد ظہور ہونے کے لیے مل جل کر ایک صلوات اللہ علیہ وسلم۔ عزیزان گرامی قدر، آپ تھوڑی دیر مجھے بھی جس طریقے سے آپ نے اشعار وغیرہ سنے
چونکہ ظاہر سی بات ہے کہ میں بھی آپ کی خدمت میں جو یہاں کے مومنین ہیں اردلی بازار کافی عرصے کے بعد حاضر ہوا ہوں، اور بہرحال آپ مجھ سے واقف ہیں، میں آپ سے واقف ہوں، اور ویسے بھی سبھی مومنین سے واقف ہوں، اس لیے کہ ہمارا رشتہ کوئی دنیا میں آ کے ایک دوسرے سے منسلک نہیں ہوا ہے. لیکن توجہ کیجیے گا، آپ صاحب فہم ہیں اور الحمدللہ صاحب علم تشریف فرما ہے، بہت ہی جسے کہا جائے کہ کوئی تمہید نہیں، منزل پر آ جاؤں، کچھ گزارشات اور کچھ معذورات آپ کی خدمت میں پیش کروں، اور اس حال ثواب کی مجلس ہے تو اسی حوالے سے گفتگو ہو، تاکہ اگر ایک فرد بشر بھی راہ ہدایت پر یقین کامل کے ساتھ سوچ بھی لے گا تو مرحوم کو اس کا اجر ملے گا. دیکھیے غور کیجیے، مگر اس سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ تھوڑا تھوڑا آپ قریب آ جائیں، چونکہ میں دیکھ رہا ہوں کہ پیچھے کافی لوگ ہیں. ایک تھوڑا تھوڑا آپ ایک صلوات پڑھ کے قریب آ جائیں ممبر کے، ایک صلوات پڑھیں مل جل کر محمد والے محمد، تھوڑا سا آگے بڑھ جائیے. دیکھیے غور کیجیے گا، میں ایک بات کہوں، یہاں شعراء اکرام بھی بیٹھے ہیں اور قبلہ بھی بیٹھے ہیں، کہ یہ ہوتا ہے کہ علماء اور ذاکرین اور خطبہ اور شعراء لوگوں کو ممبر کے قریب بلاتے ہیں شاید اپنے لیے. نہیں، ایسا نہیں ہے. ہمارے ہاں کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے جو معصوم کی سیرت کے مطابق نہ ہو. نہیں، میں نے جملہ پہنچا دیا، کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے قبلہ کہ جو معصوم کی سیرت کے مطابق نہ ہو یا خدا کی اتباع و پیروی میں نہ ہو. آپ یہ نہ سوچیں کہ علماء ذاکرین خطبہ شعراء لوگوں کو ممبر کے قریب اس لیے بلاتے ہیں کہ بھائی اپنی بات پہنچائے. نہیں، اپنی بات تو ہم پہنچاتے ہی نہیں. نہیں، صاحب فہم ہے میرے بزرگ بیٹھے ہوئے، میں اپنی بات تو ہم پہنچاتے ہی نہیں سرکار، ہم تو اہل بیت کی بات پہنچاتے ہیں، خدا کی بات پہنچاتے ہیں، قرآن کی بات پہنچاتے ہیں. توجہ کیجیے گا، ہم ممبر کے قریب بلاتے اس لیے ہیں کہ ہم نے معراج سے سبق حاصل کیا ہے. ہم نے معراج سے سبق حاصل کیا ہے کہ جب ولایت کا مسئلہ ہو تو قریب بلا کر بات کی جاتی ہے. جب ولایت کا مسئلہ ہو تو قریب بلا کے بات کی جاتی ہے. وہاں ولایت کا مسئلہ تھا، یہاں ذکر علی ابن ابی طالب کا مسئلہ ہے. صلوات پڑھیں مل جل کر محمد والے محمد. دیکھیں غور کریں آپ، تھوڑی سی توجہ فرما لیں. وہاں علی کی ولایت کے لیے میرے حبیب اور قریب آ جاؤ اور قریب آ جاؤ، اس کے معنی یہ ہے کہ پیغمبر اسلام کسی مقام پر ٹھہر گئے تھے. میرے ساتھ رہے یہاں سے، پیغمبر اسلام کسی مقام پر ٹھہر گئے تھے، تبھی تو آواز آئی کہ اور قریب آ جاؤ اور قریب آ جاؤ اور قریب آ جاؤ. اور فرما رہے ہیں، تو ہم بھی اس لیے آپ کو قریب بلاتے ہیں تاکہ علی کا ذکر آپ کے ذہنوں تک پہنچا دیں. دیکھیں غور کریں آپ، ہے نا میرے عزیزوں، میرے دوستوں، میرے بزرگوں، میرے نوجوان دوست، توجہ فرمائے، اس حال ثواب کی مجلس ہے اور اسی حوالے سے میں نے کہا گفتگو ہوگی. یہ تو ضمناً بات آ گئی جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کر دی. قرآن مجید سورہ اسراء کی 23ویں آیت کا ایک حصہ جز میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. اعلان قدرت ہو رہا ہے کہ اللہ کا فیصلہ یہ ہے، اللہ کا حکم یہ ہے، یہ قضا ہے، یہ حکم تکوینی ہے. توجہ کیجیے گا، جس کی نافرمانی نہیں ہو سکتی، اللہ کا حکم ہے، یہ خدا کا حکم ہے کہ وہ قضا رب کا، یہ میرا فیصلہ ہے کہ میرے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرنا. اللہ تعبدو الا ایہ، اللہ کا فیصلہ فیصلہ تکوینی ہے، تشریعی نہیں. تشریعی میں کہیں نہ کہیں نافرمانی کی جا سکتی ہے یا کرتے ہیں لوگ، لیکن اس حکم کو اگر تسلیم کر رہے ہیں، خدا کی ذات کو اگر مان رہے ہیں، تو اب آپ یہ نہیں کر سکتے کہ اس کے فیصلے کی نافرمانی کریں، ورنہ مستحق کے سزاوار ہوں گے. غور کیجیے گا بھائی، اللہ نے کیا کہا؟ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا. توجہ کیجیے گا، خدا کہہ رہا ہے کہ میرے علاوہ
کسی کو معبود نہ ماننا، میرے علاوہ کسی کے آگے سر نہ جھکانا، میرے علاوہ کسی کی پرستش نہ کرنا، میرے علاوہ کسی کو اپنا خالق اور مالک تسلیم نہ کرنا۔ توجہ کیجئے گا، اس کے معنی یہ ہے کہ معبود صرف وہ ہے، خالق صرف وہ ہے، مالک صرف وہ ہے۔ اے میرے معبود، اگر تیرے علاوہ سر جھکانا کسی اور کو تیرا حکم ہے کہ نہیں کر سکتے، تو پھر تو نے اول بشر کو بنا کر، میرے ساتھ ہو جائے یہاں سے، میرے محترم سامعین یہاں سے میرے ساتھ ہو جائے، بھائی تو نے پہلا بشر، پہلا انسان، پہلا خلیفہ، میں خلیفہ الہی کی بات کر رہا ہوں، صلوات پڑھے مل جل کر محمد و آل محمد، دیکھیں توجہ فرمائے، پہلا انسان، پہلا بشر، پہلا آدمی، پہلی خلافت الہیہ، اللہ نے جسے خلیفہ بنایا۔ اس قال ربک للملائکۃ انی جاعل فی الارض خلیفہ، خدا کہہ رہا ہم نے ملائکہ کے درمیان اعلان کیا کہ دیکھو میں خلیفہ بنا رہا ہوں۔ اے پروردگار، اگر تیری عبادت کے علاوہ، تیرے علاوہ کسی کو سجدہ نہیں ہو سکتا، ایک صلوات پڑھیں مجھے قبلہ تشریف لائیں، ایک اور صلوات پڑھ دے مل جل کر محمد والے، ہائے دری دیکھیں، مسئلہ یہ ہے کہ بہرحال ابھی رمضان کی پوری تھکن اور شہر بمبئی میں بہرحال مصروفیات، اور اس کے بعد یہاں سردی اور اے سی، اور پھر اس کے بعد دھوپ، اس کی وجہ سے تھوڑا سردی کا اثر ہے، لیکن انشاءاللہ ذکر علی ایسا ہے اور ذکر اہل بیت ایسا کہ وہ نہ زبانوں کا محتاج ہے اور نہ ہی حالات کا محتاج ہے، بس شرط یہ ہے کہ اسے خلوص دل سے بیان کیا جائے اور خلوص دل سے سنا جائے۔ صلوات پڑھیں مل جل کر محمد والا، آپ میرے ساتھ رہے، توجہ کیجئے گا، میں زیادہ وقت نہیں لوں گا۔ اللہ کا ارادہ یہ ہے کہ سوائے اس کے کسی کو معبود تسلیم نہ کیا جائے، کسی کو اللہ معبود، خالق مالک، پیدا کرنے والا نہ مانا جائے۔ تو میرا معبود، پھر یہ آدم کو تو نے سجدہ کیوں کروایا؟ بھائی اگر اللہ تعبدو اللہ اتنا زور ہے، حکم تکوینی ہے، فیصلہ ہے، ارادہ ہے، حکم ہے، قضا ہے، قدر ہے، تو پھر یہ آدم کو بنا کر تو نے سجدے کا حکم کیوں دیا؟ خدا آواز دے گا، مجھے پتا تھا۔ آپ سے بہتر کون سمجھے گا، مجھے پتا تھا کہ اگر میں آدم کو سجدہ نہ کرواتا تو پھر کسی اور میرے ہادی کے سامنے اگر کوئی سر جھکاتا تو پھر بدعت کے فتوے، کفر کے فتوے، شرک کے فتوے آ جاتے۔ اس لیے خدا نے کہا کہ ہم نے آدم کو بنا کر، ہادی کو بنا کر، پہلا ہم نے نبی کو بنا کر سجدہ کروا کے اس بات کا اعلان کر دیا کہ سجدہ معبودی اور ہے، سجدہ تعظیمی اور ہے۔ اور فرما رہے ہیں آپ، سجدہ معبودی اور ہے، سجدہ تعظیمی اور ہے، یعنی یہ آدم کو جو سجدہ ہے یہ معبودی سجدہ نہیں ہے، یہ تعظیمی سجدہ ہے۔ اب جملہ سنیے، کسی بھی امام کے روزے پر، کسی بھی تادیہ کے سامنے، کسی بھی عالم مبارک کے سامنے آپ سر جھکائے، میں آپ کو عبادت کا طریقہ بتا رہا ہوں، دیکھیں توجہ کیجئے گا، سر جھکائے بدعت نہیں ہے، شرک نہیں ہے، صرف آپ کو نیت بدلنا ہے، اللہ تعبدو الا اياه،
توجہ کیجیے گا، سوائے میرے کسی کو سجدہ نہ کرنا، اب آپ کو سجدہ بھی کرنا ہے علم پہ، تازیے پہ، روزے پہ، زری پہ، خوب شوق سے کیجئے، نہ کفر ہے نہ بدعت ہے نہ کسی اعتبار سے آپ کا سجدہ باطل ہوگا، بس نیت بدل لیجئے۔ کیا نیت ہے؟ بس اتنا کہیے، میرے معبود تیرا شکر ہے تو نے عباس کے علم کی زیارت کرائی، میرے معبود تیرا شکر ہے تو نے حسین کے روزے کی زیارت کرائی، میرے معبود تیرا شکر ہے کہ تو نے حسین کے قبر کی زیارت کرائی۔ بھائی اللہ کا شکر ادا کرتے جائے، تعظیم بھی ہوگی، عبادت بھی ہوگی۔ سلوات پڑھے مل جل کر محمد و آل محمد، اور فرما رہے بھائی تعظیم بھی ہے، عبادت بھی ہے، نیت بدل دیجئے۔ اور ہم تو یہی کرتے ہیں، کفر و شرک کا فتویٰ ہم پہ لگایا جاتا ہے۔ دیکھیں غور کیجئے گا، خدا کہہ رہا ہے کہ اپنے والدین کے ساتھ احسان کرو، اپنے سجدے کا حکم دے کر، اپنی عبادت کا حکم دے کر، فوراً بلا فاصلہ۔ دیکھیں توجہ کریں، صاحب فہم الحمدللہ صاحب علم بھی بیٹھے ہیں، اور اس وقت تو میں الحمدللہ دونوں طرف سے، ایک طرف میرے چھوٹے بھائی، ایک طرف میرے بڑے بھائی ہیں، غور کیجئے گا، دونوں طرف سے مجھے سہارا مل رہا ہے اور میں اپنی گفتگو کو آگے بڑھا رہا ہوں۔ توجہ فرمائیں، اللہ نے بلا فاصلہ، کوئی درمیان میں وصل فاصلہ نہیں ہے، اللہ نے فوراً کہا وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانہ، میرے علاوہ کسی کو سجدہ نہ کرنا، معبود نہ ماننا، اور دیکھو اپنے والدین کے ساتھ احسان کرنا، نیکی کرنا۔ نہیں، آپ نے غور کیا، اگر صرف اس جملے پہ غور کر لے تو والدین کی عظمت نکھر کے سامنے آ رہی ہے کہ خدا نے کسی چیز کو وسیلہ نہیں بنایا، درمیان فاصلہ نہیں بنایا، کسی چیز کو نہیں رکھا۔ یہ نہیں کہا کہ میرے علاوہ کسی کو سجدہ نہ کرو، میرے رسول کی اتباع کرو، ائمہ کی اتباع کرو، پھر والدین کو ساتھ نیکی کرو، احسان کرو۔ نہیں، فوراً حکم دے رہا ہے کہ والدین کے ساتھ احسان کرو۔ اس کے معنی یہ ہے کہ خدا چاہتا یہ ہے کہ اگر تم اپنے والدین کا احترام نہیں کرتے اور میرے آگے سر جھکاتے ہو تو میں خدا بھی تمہارے سجدے کو قبول نہیں کرتا۔ صلوات پڑھے مل جل کر محمد و آل محمد۔ دیکھیں غور فرمایا، ماں باپ کی عظمت، ماں باپ کی تعظیم، ماں باپ کا مقام، ماں باپ کا احترام، احسان کرو۔ کیوں؟ یہ تمہارے محسن ہیں، احسان کرو، انہوں نے تم پر احسان کیا ہے۔ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، یہ پڑھا کرے دعائے قنوت میں، اس لیے کہ ہمارے اور آپ کے چوتھے امام امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام۔ دیکھیں والدین کی عظمت معصوم سے سیکھیں۔ آپ مجھے بتائیں، دنیا میں سید الشہداء کا لقب کسے ملا؟ امام حسین علی مقام سے بڑھ کر کوئی شہید ہے؟ نہیں ہے۔ مگر تقریباً 35-40 سال تک امام سجاد نے اپنی دعائے قنوت میں، دیکھیں میرے نوجوان سنیں، ماں باپ کی عظمت کیا ہے سنیں، اپنے دعائے قنوت میں قرآن کے اس جملے کو دہرایا ہے۔ کیا ضرورت تھی امام کو؟ بھئی آپ کا عقیدہ کیا ہے، آپ کا یقین کیا ہے، آپ کا ایمان کیا ہے؟ ضرورت نہیں تھی امام کو، پیغام دے رہا ہوں، ضرورت نہیں تھی امام کو، مگر امام نے یہ دعا کر کے ہمیں پیغام دیا ہے کہ جب میں اپنے بابا کے لیے، جب میں اپنے بابا کے لیے دعا کر سکتا ہوں تو تمہیں بدرجہ اولا اپنے والدین کے حق میں یہ دعا کرنی چاہیے کہ پروردگار ان پر رحمتیں نازل فرما، ویسے جیسے انہوں نے بچپن میں مجھ پہ رحمتیں نازل کی ہے۔ صلوات پڑھے مل جل کر محمد و آل محمد۔ دیکھیں غور کریں، ماں باپ کی عظمت کیا ہے، ماں باپ کا مقام کیا ہے، ماں باپ کا مرتبہ کیا ہے، احسان کرو، نیکی کرو، اپنے والدین کے ساتھ۔ چوتھے امام سے پوچھا گیا، مولا یہ احسان اور نیکی ہے کیا؟ معصوم نے فرمایا کہ نیکی اور احسان کے معنی یہ ہے
کہ انہیں اپنی زبان سے اپنی ضرورت کا اظہار کرنا نہ پڑے، انہیں اپنی زبان سے اظہار کرنا نہ پڑے، اس سے پہلے ان کی خدمت میں ان کی ضرورت کو پہنچا دو۔ اچھا، بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ بہرحال ایسی باتیں بڑے آرام سے لوگ سنتے ہیں اور سننا بھی چاہیے، توجہ کیجئے گا، دیکھیں غور کریں آپ، ہے نا؟ امام نے فرمایا کہ نیکی کے معنی، پوچھا گیا مولا اپنے والدین کے ساتھ کب تک نیکی کریں، کیا زندگی بھر؟ میں نے کہا میں عیسیٰ علیہ السلام کی غرض سے آیا ہوں تو اسی حوالے سے گفتگو کروں گا۔ امام سے پوچھا گیا کب تک نیکی کریں، کہا جب تک وہ زندہ ہے تب تک نیکی کریں، کہا نہیں، جب تک تم زندہ ہو ان کے ساتھ نیکی کرو۔ نہیں پہنچا میرا پیغام؟ نہیں، آپ صاحب فہم ہے الحمدللہ، لیکن غور کیجئے گا، امام نے یہ نہیں کہا کہ جب تک وہ زندہ ہے، امام نے کہا جب تک تم زندہ ہو اپنے والدین کے ساتھ احسان کرو۔ کیا مطلب؟ اگر وہ مر بھی جائیں تو تمہاری خدمتیں ان سے دور نہیں ہوئی ہے، بلکہ مرنے کے بعد خدمتیں اور بڑھ جاتی ہیں۔ صلوات پڑھے مل جل کر محمد والے۔ اور فرما رہے ہیں جب تک تم زندہ ہو، امام کا یہ جملہ خود اس بات کی دلیل ہے کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ کب تک نیکی کرو، جب تک تم زندہ ہو۔ پوچھا گیا مولا یہ ماں باپ کے دل میں جو محبت ہے اولاد کی، تو اولاد کے دل میں محبت کیوں نہیں ہے؟ وجہ کیا ہے؟ سبب کیا ہے؟ اس لیے کہ ماں باپ کے دل میں فطرتاً محبت ہے۔ اور فرما رہے آپ اللہ نے فطرتاً محبت رکھی ہے، چاہے وہ ماں باپ ایک پرندے کی شکل میں ہی کیوں نہ ہو، ایک حیوان کی شکل میں ہی کیوں نہ ہو۔ نہیں، میں آپ صاحب فہم الحمدللہ، ذکر اہل بیت توجہ کیجئے گا، میں بزرگوں سے توجہ چاہ رہا ہوں، اور اگر میری بات آپ تک پہنچ جائے تو مرحوم کے حق میں دعا کیجئے گا کہ مرحوم اظہر مہدی کو خدا جو ہے غریق رحمت کرے، توجہ کیجئے گا۔ فطرتاً اللہ نے ماں باپ کے دل میں محبت کو ودیت کی ہے، مگر فطرتاً اولاد کے دل میں محبت نہیں ڈالی ہے ماں باپ کی۔ سرکار، فطرتاً اولاد کے دل میں نہیں ہے، مگر ماں باپ کے دل میں فطرتاً محبت ڈالی ہے۔ پوچھا مولا یہ کیوں؟ کہ اس لیے، توجہ کیجئے گا، اس لیے کہ اگر فطرتاً ماں باپ کے دل میں خدا اولاد کی محبت نہ ڈالتا تو کاروان انسانی آگے نہ بڑھتا، کاروان انسانی دم توڑ دیتا۔ اس لیے قدرت نے فطرتاً محبت ڈالی اور اولاد کو حکم دیا کہ اب جو انہوں نے تمہارے ساتھ کیا ہے، اب میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ تمہارے پاس ان کی دی ہوئی قوت، طاقت، ہمت، علم، توجہ کیجئے گا، گویائی، یہ تمام چیزیں جو انہوں نے تمہیں دیا ہے، جو انہوں نے تمہیں دیا ہے، تو تم اس کا صلہ انہیں کیا دیتے ہو؟ اگر نیکی کرو گے تو اجر دوں گا، اگر نافرمانی کرو گے تو سزا دوں گا۔ صلوات پڑھے مل جل کر محمد۔ دیکھے بولا، توجہ کیجئے گا میرے بزرگ، توجہ کریں۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ فطرتاً ان کے دل میں محبت ڈالوں ماں باپ کی، اور ان کے دل میں نے محبت فطرتاً نہیں ڈالی ہے۔ دیکھیے غور کیجئے گا، فطرتاً محبت نہیں ڈالی ہے۔ چھٹے امام سے یہی سوال ہوا، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، چھٹے امام سے پوچھا گا مولا وجہ کیا ہے کہ ماں باپ کے دل میں تقریباً 20 مقامات قرآن مجید میں مختلف جگہ ہے کہ جہاں ماں باپ کی اطاعت کا حکم، ماں باپ کی اتباع کا حکم، ماں باپ کی پیروی کا حکم، ماں باپ سے گفتگو کرنے کا سلیقہ، ماں باپ کے سامنے جانے کا طریقہ، ماں باپ کے ساتھ وصیت بھی ایک جگہ ہے۔ غور فرما رہے ہیں، اللہ نے وصیت بھی کی ہے،
وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِالْوَالِدَيْنِ حُسْنًا۔ قرآن کہتا ہے دیکھو ماں باپ کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آؤ، وصیت کی ہے وصیت۔ وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ، لفظ انسان توجہ فرمایا، صاحب فہم الحمدللہ غور کیجئے گا، اللہ نے لفظ انسان کہہ کر کس بات کا حکم دیا ہے؟ اگر میرا یہ توجہ کیجئے گا، میری گفتگو کا یہ مقصد آپ کے ذہنوں تک پہنچ گیا تو شاید کہیں محفوظ رہ جائے۔ قرآن مجید میں جتنے بھی احکام ہیں وہاں مومنین سے خطاب ہے۔ اللہ نے نماز کا حکم دیا ہے تو یا ایھا الذین آمنو کا حکم ہے، اے صاحبان ایمان نماز پڑھو، اے صاحبان ایمان روزہ رکھو، اے صاحبان ایمان نیکی کرو، حج دو، حج کو جاؤ، زکات دو، حرام سے بچو، صاحبان ایمان، صاحبان ایمان کی بات ہے، توجہ کیجئے گا۔ مگر یہاں جب ماں باپ کا مسئلہ آیا، نہیں نہیں توجہ کرے توجہ کرے، جب ماں باپ کا مسئلہ آیا تو صاحبان ایمان نہیں، صاحبان اسلام نہیں۔ شاید میرا پیغام پہنچ جائے میرے تمام برادران تک، اسلام کے ماننے والوں تک، میری گفتگو ہر ایک کے لیے ہے، توجہ کیجئے گا۔ اللہ نے وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ کہہ کے اس بات کی طرف آمادہ کیا ہے کہ دیکھو ہم نے ہر حکم کو صاحب ایمان کے لیے ایک پیغام رکھا ہے، مگر ماں باپ کے احترام کی جب بات آئی تو میں نے انسان کو، غور کیجئے گا، اس انسان میں وہ بھی ہے جو مجھے نہیں مانتا، وہ بھی ہے جو قرآن پر ایمان نہیں رکھتا، مگر میں نے انسان کا لفظ اس لیے استعمال کیا کہ ماں باپ کی عظمت سمجھ میں آئے، اور کیجئے گا، ماں باپ کا مقام سمجھ میں آئے کہ بھائی اگر قدرت و طاقت، کوئی اپنے ماں باپ کے ساتھ نیکی نہ کرے تو مسلمان اور مومن تو دور کی بات ہے، پیغام نہیں پہنچا، مسلمان اور مومن تو دور کی بات ہے، خدا کی نگاہ میں وہ انسان بھی نہیں ہے۔ صلوات پڑھیں مل جل کر محمد وآل محمد، ایک توجہ کریں، وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ، اللہ نے انسان کا لفظ کہہ کر اور فرما رہے احسان کرو۔ اب احسان کیا ہے؟ صادق آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اللہم صلی علی محمد وآل محمد، امام نے فرمایا کہ دیکھو احسان جس پر کرو بھول جاؤ، احسان کرو بھول جاؤ۔ میرے بزرگ بیٹھے، ایک کہاوت بڑی مشہور ہے، محاورہ ہے کہ نیکی کر دریا میں ڈال، ہے نا، کہتے ہیں نا نیکی کر دریا میں ڈال۔ دیکھیں آپ کے ذہنوں تک پہنچنا چاہتا ہوں، نیکی کر دریا میں ڈال کیا مطلب؟ جیسے کوئی شے دریا میں اگر گر جائے تو بھی اسے بھول جانا چاہیے، وہ ملنے والی نہیں ہے، ہے نا، یہی تو مقصد ہے، بے نیکی کر کے بھول جاؤ۔ معصوم نے فرمایا جس پر احسان کرو بھول جاؤ، فراموش کر دو، اس سے کنارہ کش ہو جاؤ، یاد نہ رکھو کہ تم نے نیکی بھی کی ہے۔ ایک ایک فرد کے توجہ چاہ رہا ہوں، یاد بھی نہ رکھو کہ تم نے نیکی کی ہے کسی کے ساتھ، لیکن وہی معصوم فرماتے ہیں کہ جہاں نیکی کر کے بھول جاؤ، احسان کر کے بھول جاؤ، وہی جس نے تم پر احسان کیا ہے، نیکی کر کے بھول جاؤ، احسان کر کے بھول جاؤ، لیکن اگر کسی نے تم پر احسان کیا ہے تو اسے کبھی نہ بھولو۔ نہیں، اب آگے کی منزل دیکھیں، اسے کبھی نہ بھولو۔ مثلا آپ نے کسی کو چلتے پھرتے کسی بھوکے کو کھانا کبھی کھلا دیا؟ کوئی پریشان تھا، آپ نے کوئی لباس دے دیا، کہیں وہ پریشان مشکل میں تھا، جیب کٹ گیا تھا، آپ نے کہا آؤ بھائی میں راہ خرچ دے دیتا ہوں، زیادہ راہ دے دیتا ہوں؟ خدا کی قسم 20 سال کے بعد بھی اگر ملاقات ہوگی نا، 10 سال کے بعد بھی آپ سے کہیں ٹکرائے گا نا، تو آپ کو یاد نہ رہے، وہ آپ کو سلام ضرور کرے گا۔ نہیں، غور کریں آپ، وہ آپ کو سلام ضرور کرے گا، کیوں؟ اس لیے کہ اس کو یاد ہے کہ اس نے مجھ پر احسان کیا تھا، اس نے مجھ پر احسان کیا تھا۔ معصوم فرماتے احسان کر کے بھول جاؤ، مگر جس نے تم پر احسان کیا ہے اسے نہ بھولنا۔ اب یہ میرا پیغام
آپ سب کے لیے ہے اور ساتھ میں مرحوم کے لیے بھی ایصال ہے کہ خدا ان کے درجات کو بلند کرے، ان کے بچوں کو صبر دے، بھائیوں کو صبر دے، اعزاء اقارب کو صبر دے. جملہ سنیے گا، میں تمام عالم اسلام سے کہہ رہا ہوں، یہ میری گفتگو لمحے فکریہ ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو احسان کو بھول جاتے ہیں، یعنی کسی نے ان پر احسان کیا ہے تو وہ بھول جاتے ہیں. مولا نے فرمایا احسان کر کے بھول جاؤ، مگر جس نے احسان کیا ہے اسے نہ بھولو. جس نے احسان کیا ہے اسے نہ بھولو، جس نے احسان کیا ہے اسے نہ بھولو. آج عالم اسلام سے پوچھئے، یہ نمازیں، یہ اذانیں، یہ قرآن، نہیں توجہ کر رہے، یہ روزہ، یہ حج، یہ زکات، یہ خمس، یہ ساری چیزیں تمہیں کس نے دی؟ تو پتا چلا تاریخ میں اسلام کی ابتدا سے لے کر آج تک چھ شخصیتیں ہیں کہ جنہوں نے احسان کیا، اور دو شخصیتیں وہ ہیں کہ جو چھوٹی ہیں. اور کیجیے گا بھائی، جس میں چھ شخصیتوں میں تین مرد کی ذات ہے اور تین خواتین ہیں، ہے نا. اب سنیے وہ کون ہے کہ ہمیں احسان بھولنا نہیں چاہیے. غور کیجئے گا، پوچھئے علماء سے جا کے کہ یہ صحیح ہے یا غلط ہے. دو مکے کی زندگی میں نظر آ رہے ہیں، دو مدینے کی زندگی میں نظر آ رہے ہیں، نہیں توجہ کیجئے گا، دو کربلا کی زندگی میں نظر آ رہے ہیں. ایک مرد، ایک خاتون مکے میں اسلام پر احسان کر رہے ہیں. بھئی ایک کا نام ابو طالب ہے، ایک کا نام خدیجہ الکبریٰ ہے. ایک مدینہ میں بھی مرد نظر آ رہا ہے، ایک مدینہ میں بھی خاتون ہے. جس مرد نے، جس مومن نے، جس صاحب ایمان نے، اس لیے کہ ہم ابو طالب کو صاحب ایمان اس لیے بھی مانتے ہیں کہ وہ کل ایمان کے والد ہیں. صلوات پڑھیں مل جل کر محمد، ہے نا. دیکھیں، غور کیجئے گا، میں چاہتا ہوں کہ کوئی پیغام آپ تک پہنچ جائے. ابو طالب کا احسان اور خدیجہ کا احسان، مدینہ میں جس نے احسان کیا اسی ابو طالب کا بیٹا علی ہے جو اسلام پہ احسان کر رہا ہے، اور اسی خدیجہ کی بیٹی جناب فاطمہ زہرا صلوات اللہ سلام اللہ علیہ. دو شخصیتیں، کربلا میں بھی دو شخصیتیں، ایک حسین کی ذات اور ایک جناب زینب کبریٰ کی ذات، ہے نا. اور میں نے کہا دو بچے، دیکھیے غور کیجئے گا، جو میں اہم پیغام دینا چاہتا ہوں، دو بچوں نے کربلا میں وہ احسان کیا کہ اب اسلام کو کسی کے احسان کی ضرورت نہیں پڑی. توجہ چاہ رہا ہوں، احسان کی ضرورت نہیں پڑی. ایک کا نام علی اصغر ہے، ایک کا نام سکینہ ہے. اگر کربلا سے علی اصغر کو ہٹا دیا جائے تو مظلومیت مکمل نہیں ہوتی. اگر راہ کوفہ اور شام سے سکینہ کو نکال دیا جائے تو صبر کمال کو نہیں پہنچتا. یہ ایسا احسان ہے کہ اب کسی کے احسان کی ضرورت نہیں ہے. اور اس کی دلیل کیا ہے کہ اب احسان کی ضرورت نہیں ہے؟ کہ کربلا کے بعد ایسا احسان علی اصغر اور سکینہ نے کیا کہ اب کسی کی جرات نہ ہوئی. 1400 برس ہو رہے ہیں، کسی نے کسی امام سے بیعت نہیں مانگی. صلوات پڑھ دے مل جل کر محمد والے. ہمیں پوچھنا چاہیے کہ احسان کس کا ہے. ابو طالب نے احسان کیا، علی نے احسان کیا، حسین نے احسان کیا، علی اصغر کا احسان ہے. خدیجہ نے احسان کیا، علی کی خدیجہ نے احسان کیا، زہرا نے احسان کیا، زینب کبریٰ نے احسان کیا. ہمیں احسان کو فراموش نہیں کرنا چاہیے. امام نے فرمایا جو تم پر احسان کرے اسے یاد رکھو. کس نے اسلام پر احسان کیا؟ وہ محسن اسلام کہ جس کی ذات کے لیے صرف ایک جملہ ساتویں امام فرماتے ہیں. امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا، اللہم صلی اللہ علیہ محمد وآلہ. امام سے پوچھا گیا، مولا ہم نے سنا ہے کہ آپ کے جد ابو طالب انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا تھا. یہ سوال بڑا پرانا ہے، کلمہ نہیں پڑھا تھا. امام مسکرائے مسکرا کے صرف اتنا کہا، یہ بتاؤ
کیا تم نے کبھی کسی ایسے شخص کو بھی دیکھا ہے؟ دیکھیں آپ کی سماعتوں کو دیکھنا اس جملے پر، کیا تم نے کبھی کسی ایسے شخص کو بھی دیکھا ہے؟ کیونکہ آپ تو ہندوستان میں ہیں نا، یہاں تو نہ معلوم کتنی قومیں ہیں جن سے آپ کا سابقہ ہوتا ہے، کیا کسی تم نے کسی ایسے انسان کو آج تک دیکھا ہے کہ جو کسی اور مذہب پہ ہو، تبلیغ کسی اور مذہب کی کرے؟ دیکھیں میں نہیں سمجھتا کہ اردنی بازار میں اس طریقے سے اور مومنین اس طریقے سے سنیں گے، بھائی کوئی کسی اور مذہب پہ ہو اور تبلیغ کسی اور کی کرے، مثلاً میں نعوذ باللہ خاکم مدہن منکر ماتم ہوں اور اپنے بیٹے سے کہوں ماتم نہ چھوڑنا، میں منکر نماز ہوں اور اپنے بیٹے سے کہوں کہ ایک وقت کی بھی نماز قضا نہ ہونے پائے، کیا تم نے کبھی کسی ایسے شخص کو آج تک دیکھا ہے؟ اس نے کہا کہ فرزند رسول میں نے نہیں دیکھا، تو کہا پھر تم نے کیسے کہہ دیا؟ دلیل دے رہا ہوں ایمان ابو طالب پر، اور خدا سے دعا کر رہا ہوں کہ اس جملے کے صدقے میں مرحوم کو خدا غریق رحمت کرے، کہا تم نے پھر کیسے سوچ لیا کہ میرے جد ابو طالب نے کلمہ نہیں پڑھا؟ ان کے ایمان کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ اپنے بیٹے علی کو محمد مصطفیٰ کا قوت بازو بنا رہے ہیں، اس سے بڑی دلیل کیا ہوگی؟ چونکہ ہم نے کبھی کسی کو نہیں دیکھا کہ وہ کسی اور مذہب پہ ہو، تبلیغ کسی اور مذہب کی کرے، تو جب ہم جیسا انسان یہ نہیں کر سکتا تو وہ کیسے کرے گا؟ اس کے معنی کہ بیٹے کو قوت بازو پیغمبر بنا کر ابو طالب پیغام دے رہے، جیسے علی ایمان رکھتا ہے محمد پہ ویسے میں ایمان رکھتا ہوں، صلوات پڑھے مل جل کر محمد و آل محمد، اور فرما رہے ہیں میرے دوستوں میرے عزیزوں، ایمان ابو طالب پر بحث کرنا ہی نہیں چاہیے، صرف یہ میسج دے دینا چاہیے کہ محمد عربی کے ایمان کو دیکھو، ابو طالب کے ایمان کو سمجھو، اور فرما رہے ہیں ابو طالب کے ایمان کو سمجھو، اور میں آپ سے بھی کہہ رہا ہوں کہ اپنے کو سنواریے سجائیے، آخرت پر ایمان ہے اسے سمجھیے، خدا کی قسم جتنا موت پر ہمیں یقین ہے اتنا یقین قبر پر ہو جائے، اتنا یقین برزخ پہ ہو جائے، اتنا یقین آخرت پر ہو جائے تو ہماری دنیا بھی سنور جائے، ہماری آخرت بھی سنور جائے، چونکہ ہمیں موت پر تو یقین ہے، موت کے بعد کا یقین نہیں ہے، ہے نا؟ اور ہم علی والوں کو موت سے ڈر بھی نہیں لگتا، دیکھیں غور کیجئے گا، ابھی ہمارے سوز خان صاحب اگر بیٹھے ہیں تو انہوں نے ابھی پڑھا تھا کہ ہم یہاں رہتے تو ہیں مگر خلد میں محسوس کرتے ہیں، یہ محسوس نہیں کرتے آپ، آپ خلد میں رہتے ہیں، دیکھیں اب آپ سب کے لیے جملہ ہے، آپ خلد میں رہتے ہیں، چٹے مان تو پوچھا گا مولا ہمارے لیے دعا کر دیجئے کہ اللہ ہمیں جنت میں داخلہ دے دے، امام نے فرمایا یہ دعا نہ کرو کہ خدا تمہیں جنت میں داخلہ دے دے، بلکہ یہ دعا کرو کہ خدا تمہیں جنت سے نہ نکالے، خدا تمہیں جنت سے نہ نکالے، کہ مولا ابھی موت آئی نہیں، سوال ہوا نہیں، حساب ہوا نہیں، کتاب ہوا نہیں، پلے سراج سے گزرے نہیں، پھر جنت میں کیسے پہنچ گیا؟ امام نے صرف ایک جملہ ارشاد فرمایا، یہ بتاؤ میری اور میرے جد کی محبت ہے کہ نہیں؟ دیکھیں جانے والا علی کا چاہنے والا تھا، جانے والا جس کے اسالے ثواب کی مجلس ہے، یہ حسین کا عزادار تھا، ماتم دار تھا، یہ وہ تھا جو حسین کی مجلس میں بیٹھتا تھا، حسین کے ماتم میں شریک ہوتا تھا، جملہ سنیے گا، امام نے فرمایا میری اور میرے جد کی محبت ہے کہ نہیں؟ اس نے کہا بے شک، اس میں کوئی شک نہیں ہے مولا، تو امام نے فرمایا پھر دعا یہ کیا کرو کہ تمہارے دل سے یہ محبت جدا نہ ہو، خدا تمہیں جنت سے نہ نکالے، صلوات پڑھ دے مل جل کر محمد و آل محمد، فرما رہے خدا تمہیں جنت سے نہ نکالے،
ہمارا یقین قبر پہ ہونا چاہیے، ہمیں اپنے آپ کو سنوارنا ہے، ہمیں اپنے آپ کو سجانا ہے، ہمیں اپنے آپ کو آخرت کے لیے آمادہ کرنا ہے. اب وہ زمانہ بھی نہیں رہا کہ انسان سوچے کہ مجھے 80 سال میں موت آئے گی، مجھے 100 سال میں موت آئے گی. آپ دیکھ رہے نا یہ اموات، جانے کا دن نہیں تھا، کوئی یہ نہیں سوچ رہا تھا کہ اتنی جلدی انتقال ہو جائے گا. مگر موت برحق ہے، اور موت سے ہم ڈرتے بھی نہیں، موت سے ہم خوف زدہ بھی نہیں ہوتے، اور کیجیے گا، اور نہ ہم مرنے والے کے لیے روتے ہیں. ہم روتے اس لیے ہیں کہ اس سے وابستہ تھے ہم، محبت تھی ہمیں، الفت تھی ہمیں، ہم اس کے ساتھ رہتے تھے، اس لیے آنسو نکلتا ہے. غور کریں آپ، موت سے علی والے نہیں ڈرتے. علی کے پوتے امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اور فرمائیں شاید آپ کے ایمان میں کچھ اضافہ ہو جائے، اور اضافہ ہو تو مرحوم کے حق میں دعا کیجئے گا جس کے اسال ثواب کی مجلس ہے. غور کیجئے گا، امام نے فرمایا کہ دیکھو ہمارے چاہنے والے کے لیے موت صرف ایسے ہے کہ جیسے ایک انسان کثیف لباس کو، میلے لباس کو اتار کر نیا لباس زیب تن کرتا ہے. غور کیا آپ نے، جیسے کثیف لباس، اور حقیقت میں موت کثیف لباس کا نام ہے. اس لیے قرآن نے کہا کل نفس ذائقۃ الموت، ہم نے نفس کو موت دیا ہے. یہ نفس ہے کیا؟ اس کے معنی کہ انسان صرف اور صرف جسم اور روح کا مرکب نہیں ہے، بلکہ اس کے درمیان میں نفس کو اللہ نے بھی رکھا ہے. یہ نفس ہے کیا؟ یہ کثیف نفس ہے، بس خدا اسے جدا کر لیتا ہے. اس لیے کہ روح ایک لطیف شے کا نام ہے، جسم ایک کثیف شے کا نام ہے، اور کثیف اور لطیف ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتے. دیکھیں غور کیجئے گا، قدیم اور حادث ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتے. تو اب ضرورت تھی کہ روح کو جسم کے ساتھ منسلک کیا جائے، ایک جگہ جمع کیا جائے. مگر یہ لطیف ہے، روح لطیف ہے، قدیم ہے، جسم حادث ہے، جسم ہمارا کثیف ہے. اللہ چاہتا دونوں ایک جگہ جمع ہو جائے، مگر یہ ہو نہیں رہا ہے. تو درمیان میں ایک نفس کو خلق کیا، پوری توجہ چاہ رہا ہوں، درمیان میں ایک نفس کو خلق کیا، نفس کے دو رخ بنائے، دو چہرے بنائے، دو زاویے ہیں، کا ایک حصہ لطیف ہے، ایک حصہ کثیف ہے. تھوڑی سی توجہ فرما لے، گفتگو آپ کے ذہنوں تک پہنچ جائے گی کہ کل نفس ذائقۃ الموت کا مقصد کیا ہے. اللہ نے نفس کو درمیان میں خلق کیا، ایک رخ اس کا لطیف بنایا، ایک رخ اس کا کثیف بنایا. اب روح جو ہے وہ لطیف رخ سے مل گئی، جسم جو ہے وہ کثیف رخ سے مل گیا، اور دونوں کو درمیان میں نفس کو اللہ نے حائل کر دیا. اور کیجئے گا، چونکہ جسم شکم مادر میں بنا، روح کہیں سے آئی، پھر کیا ہوا کہ مرحوم تاثیر کا انتقال ہو گیا. دلیل کیا ہے کہ روح نکل گئی، یعنی روح کہیں سے آئی تھی. جب شکم مادر میں ہم 4 مہینے کے تھے، امیر المومنین فرماتے ہیں روح کہیں چلی گئی. کیا مطلب؟ روح کا تعلق جسم سے کچھ عرصہ تھا، روح پہلے بھی تھی، قدیم ہے، توجہ کیجئے گا، لطیف ہے. جسم بعد میں بنا، پھر روح نکل گئی، کا انتقال ہو گیا، مرحوم اس دنیا سے رخصت ہو گئے. اللہ نے کیا کیا، یہ انتقال کیسے پتا چلا؟ جس نفس کو خدا نے درمیان میں رکھا تھا اسے درمیان سے اٹھا لیا، بخود بخود روح الگ ہو گئی، جسم الگ ہو گیا. نہیں نہیں، توجہ کریں آپ، توجہ کریں آپ بھائی، اللہ نے نفس کو درمیان سے اٹھایا، جسم الگ، روح الگ. اب سمجھ میں آیا کہ اہل بیت کو اپنے اور بندوں کے درمیان، میرا جملہ توجہ کیجئے گا، اپنے اور بندوں کے درمیان میں وسیلہ کیوں بنایا؟ اللہ نے اہل بیت کو وسیلہ بنایا کیوں؟ جیسے روح اور جسم کو
ایک جگہ ملانے کے لیے نفس کی ضرورت تھی اور نفس کے دو رخ بنائے، ایسے ہی اللہ نے آل محمد کو خلق کیا تاکہ اس کے بھی دو رخ بنائے۔ اول ما خلق اللہ نوری، اللہ نے کہا، نبی نے فرمایا کہ میں وہ ہوں کہ جسے سب سے پہلے نور سے خلق کیا گیا اور پھر آخر میں بشر پیکری میں بھیجا گیا۔ توجہ فرما رہے ہیں، انسانی پیکر میں وجود ہے تو کس بات کی دلیل ہے؟ کچو کے خدا دکھائی نہیں دیتا، بندے ظاہر ہیں، خدا لطیف ہے، قدیم ہے، یہ دنیا حادث ہے۔ تو اب ضرورت پڑی کہ کچھ ایسے بندے ہوں، کیا سن رہے ہیں، کچھ ایسی مخلوق ہو کہ جب اسے ضرورت پڑے تو اس شکل میں پہنچ جائے، جب ہمیں ضرورت پڑے تو جسمانی پیکر میں آ جائے۔ اسی لیے علی کو نفس اللہ کہا جاتا ہے، اور کیجیے گا، اسی لیے علی کو نفس اللہ کہا جاتا ہے۔ بھائی جب ہم اہل بیت کو وسیلہ اسی لیے بناتے ہیں کہ جب ہماری دعاؤں کو اس تک پہنچانا ہے تو ہم تو پہنچ نہیں سکتے، ہم حادث ہیں، اور کیجیے گا، ہم کثیف ہیں، ہم اس تک نہیں پہنچ سکتے، مگر یہ وہ ہے کہ جو اس تک پہنچ سکتے ہیں۔ اس لیے مجلس حسین ہوتی ہے، سورہ فاتحہ پڑھ کے آل محمد کے ذریعے وسیلہ بنا کے ایصال کیا جاتا ہے، قرآن کی تلاوت ہو تو انہیں وسیلہ بنایا جاتا ہے تاکہ ہمارا پیغام اس تک وہ پہنچا دے اور اس کا پیغام ہم تک وہ پہنچا دے۔ صلوات پڑھے مل جل کر محمد و آل محمد۔ اہل بیت کی ضرورت اس لیے پڑی ہے۔ میں سمجھ رہا ہوں کہ وقت کافی ہو چکا ہے، بس میری گفتگو آخری مرحلے میں، ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم آل محمد کو سمجھیں، اور اگر آل محمد کو ہم نہیں سمجھتے، دیکھیں آل محمد کو سمجھنے کے لیے آپ کو کہیں آنا نہیں ہے، صرف تاریخ اسلام پڑھنا ہے، اور انہیں آپ سمجھ لیں گے تو دنیا تو سنورے گی ہی سنورے گی۔ میں ممبر سے کہہ رہا ہوں یقین کے ساتھ کہ آخرت کی پانچ منزلوں میں سوائے ان کے کوئی اور نظر بھی نہیں آتا۔ قبلہ توجہ فرمائے، آخرت کی پانچ منزلوں میں سوائے ان کے، میں ایک دم تفصیل سے نہیں بلکہ بہت اختصار کے ساتھ یہ پانچ پیغام پہنچا کر گفتگو ختم کر دے رہا ہوں، چونکہ ہم سب کے لیے ضروری ہے کہ ہم اہل بیت کو سمجھیں کہ اہل بیت کیا ہے۔ ماں باپ کے ساتھ نیکی کریں، احسان کریں، ماں باپ اس عظیم شخصیت کا نام ہے کہ جو ہماری پرورش، ہماری پرداخت، ہمارے لیے اپنا سب کچھ لٹا دیتے ہیں۔ ان کی خدمت میں اور ہماری خدمت میں صرف ایک فرق ہے کہ ہماری خدمت میں ان کی موت وابستہ ہوتی ہے، ان کی خدمت میں ہماری حیات وابستہ ہوتی ہے۔ میں نے کہا کہ میں سمجھ رہا ہوں وقت ہو چکا ہے اور بہرحال موسم بھی گرم ہے۔ توجہ فرمائیں، پانچ مرحلے قیامت میں ہیں۔ پیغمبر اسلام فرماتے ہیں کہ سب سے پہلا مرحلہ قیامت میں گرمی کا ہے، ابھی گرمی پڑ رہی ہے، اتنی سی گرمی میں ہم سب پریشان ہیں، تو سوچئے محشر کی گرمی کا کیا عالم ہوگا جہاں سوا نیزے پہ سورج ہوگا۔ کیا گرمی کا عالم یہ ہوگا کہ لوگ اپنے پسینے میں ڈوبے ہوں گے۔ دوسرا مرحلہ ہے محشر کی پیاس، زبانیں باہر آ جائیں گی۔ تیسرا مرحلہ ہے میزان عدل۔ چوتھا مرحلہ ہے پل صراط۔ پانچواں مرحلہ ہے جہنم سے نجات۔ میرے پاس وقت نہیں ہے کہ میں آپ کے ساتھ تفصیل سے بیان کروں، اور اگر آپ تھک گئے ہیں تو ایک صلوات پڑھیں تاکہ جس کے ذریعے سے آپ توجہ فرمایا، انشاءاللہ آپ کے ذہنوں تک کوئی بات پہنچ جائے گی۔ پیغمبر اسلام فرماتے ہیں یہ پانچوں مراحل وہ ہیں جو سب سے سخت مرحلے، مگر میں نے کہا کہ میں ذمہ داری کے ساتھ جملہ کہہ رہا ہوں کہ ان پانچوں مراحل پر تاریخ اسلام میں کہیں کوئی نہیں دکھا سکتا
کہ سوائے رسول اور آل رسول کے کوئی اس مشکل گھڑی میں کام آئے. پہلا مرحلہ ہے شدت کی گرمی. پیغمبر فرماتے ہیں شدت کی گرمی میں قیامت میں اگر کسی کو راحت ملے گی تو وہ ایک علم کے سائے میں ملے گی, ایک لواء ہوگا, لواء الحمد ہوگا, اس کے سائے میں جو جو آ جائے گا. اب سمجھ میں آیا؟ اس کے سائے میں جو جو آ جائے گا اسے راحت مل جائے گی. اب میں ایک جملہ کہوں, مرحوم فرش اعظم پہ بیٹھنے والا تھا جو اس دنیا سے گیا ہے, میں تو صرف اتنا جانتا ہوں کہ مرحوم جب قیامت میں اٹھیں گے انشاءاللہ تو انہیں ایسا لگے گا کہ ایک مجلس سے اٹھے تھے دوسری مجلس میں پہنچ گئے, دوسری مجلس میں پہنچ گئے. اس کے علاوہ کوئی مسئلہ نہیں ہوگا, کا ایک لوا ہوگا جو علی کے ہاتھوں میں ہوگا, اس کے سائے میں جو آ جائے گا اسے محشر کی گرمی سے نجات مل جائے گی. میں نے کہا تفصیل نہیں پڑھ سکتا میں, غور کیجئے گا. علی کے ہاتھوں میں لوائے حمد ہوگا اور اس کے سائے میں جو آئے گا اسے محشر کی گرمی سے نجات مل جائے گی. دوسرا مرحلہ ہے محشر کی پیاس. توجہ کریں آپ, کہ اب یہاں پر ابن عباس سے روایت ہے کہ تمام صحابہ پیغمبر میں اور علی میں یہ سب سے بڑا فرق ہے, قیامت میں سب پینے والے ہوں گے, علی جام کوثر پلانے والے ہوں گے. تو محشر کی پیاس علی کے ہاتھوں سے بجھے گی, ہے نا, لوائے حمد علی کے ہاتھوں میں, پیاس بجھے گی تو علی کے ہاتھوں سے. دو مراحل کا میزان عدل قائم ہوگا. یہ میزان کیا ہوگا؟ ترازو, یہی ہے نا بھائی. میزان کے ترجمہ کیا ہے؟ ترازو. کیا ہمارے اعمال ڈھو ڈھو کے فرشتے لائیں گے؟ ہمارے اعمال ڈھو ڈھو کے فرشتے لائیں گے قبلہ؟ نہیں سرکار, توجہ فرمائے. پھر یہ ترازو کیسا ہوگا؟ ابھی اشعار سنے آپ نے اور اشعار پہ داد بھی دے رہے تھے, سلوات بھی پڑھ رہے تھے, سبحان اللہ بھی کہہ رہے تھے. تو کیسے کہہ رہے تھے؟ کہیں نہ کہیں ان الفاظ کو تول رہے تھے تبھی تو. دیکھیں غور کیجئے گا, ابھی آپ نے کہا سبحان اللہ تو کہیں نہ کہیں میری گفتگو آپ کے ذہن کے ترازو پر آپ نے تولا, پرکھا, سمجھا, تب تو آپ نے کہا سبحان اللہ. اس کے معنی کہ ترازو کی شکلیں الگ الگ ہوں گی. بھائی اب میزان عدل کیا ہوگا؟ کوئی ترازو نہیں ہوگا, بلکہ کیا ہے؟ معصوم فرماتے ہیں کہ میزان عدل سے مراد یہ ہے کہ اہل بیت کے اعمال کو خدا سامنے رکھے گا. نہیں نہیں توجہ کرے, توجہ کرے بھائی, خدا اہل بیت رکھے گا جس کے اعمال ملتے جلتے ہوں گے, جس کے اعمال ملتے ہوں گے اسے آگے جانے کی اجازت ہے, جس کے اعمال نہ ملیں گے. تو میں اتنا تو دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ دنیا میں ہمارے عمل کی جھلک نہیں. اگر اس طرح سنیں گے تو یہ جملہ میں نہیں سناؤں گا, توجہ کیجئے گا. لیکن چونکہ ذکر اہل بیت ہے اس لیے میں بخل بھی نہیں کر سکتا, ہے نا, اس لیے کہ بخیل کی بڑی مذمت کی گئی ہے. صلوات پڑھیں مل جل کر محمد والے, بخیل کی بڑی مذمت کی گئی ہے. اور بخیل وہ نہیں ہے کہ جو ملے اور عطا نہ کرے, اگر ہمیں ملا ہے تو ہم آپ کے حوالے کریں گے. بخیل کی مذمت ہے اور سخی کی تعریف ہے. صرف ایک پیغمبر کی حدیث بیان کر کے آگے بڑھ جاؤں. پیغمبر اسلام فرماتے ہیں کہ سخی گنہگار جنت میں جا سکتا ہے, بخیل عبادت گزار جنت میں نہیں جا سکتا. میں نے جملہ پہنچا دیا, میں نے جملہ پہنچا دیا. سخی گنہگار تو جنت میں جا سکتا ہے مگر کنجوس عبادت گزار جنت میں نہیں جا سکتا. صلوات پڑھ مل جل کر محمد والے. اتنا تو یقین ہے کہ ہمارے اعمال کی جھلک
اہل بیت کے اعمال سے ملتی جلتی ہے، اسی لیے دنیا ہمیں آل محمد کا دشمن نہیں کہتی، جب بھی پکارتی ہے تو یہی کہہ کے پکارتی ہے یہ علی والا ہے، یہ حسن والا ہے، یہ حسین والا ہے، یہ زہرا والا ہے، یہ آل محمد والا ہے، صلوات پڑھے مل جل کر محمد والا. اور فرما تو میزان عدل پر اہل بیت کے اعمال کو خدا معیار بنائے گا، میزان بنائے گا، پیمانہ بنائے گا، دیکھے گا ہمارے اعمال مل رہے تو بھیج دے گا. چوتھی چیز ہے پل صراط، اس پر سے ہر ایک کو گزرنا ہے. کا بال سے زیادہ باریک ہے، یہی تو سنتے آ رہے ہیں بچپن سے، بال سے زیادہ باریک ہے، تلوار کی دھار سے زیادہ تیز ہے، آگ سے زیادہ گرم ہے، تو گزرے گا کون؟ اللہ اکبر، کون گزرے گا؟ میں کہا تفصیل نہیں پڑھ رہا ہوں، صرف میں خلاصہ پڑھ رہا ہوں، غور کیجیے گا بھائی کون گزرے گا. تو علامہ حجر مکی نے سوائق المحرکہ میں لکھا کہ ہم نے پیغمبر سے سنا، کس کے ذریعے روایت ہے؟ خلیفہ اول کے ذریعے، کہ ہم نے پیغمبر سے سنا، جس کا جی چاہے اس کتاب میں جا کے دیکھ لے، یہ حدیث موجود ہے کہ ہم نے پیغمبر سے سنا کہ پل صراط سے وہی گزرے گا جس کے ہاتھوں میں علی کا لکھا ہوا کتبہ ہوگا، جس کے ہاتھوں میں علی کا لکھا ہوا نامہ ہوگا، ہے نا. تو پتا چلا کہ وہ گزرے گا کیسے، کہ وہ ایسے گزرے گا جیسے برف گزرتی ہے، بجلی گزرتی ہے، اسے احساس بھی نہیں ہوگا کہ وہ پل صراط سے کب گزر گیا. صرف تو علی اشارہ کریں گے، یہ میرا ہے، یہ تیرا ہے، صلوات پڑھنے مل جل کر محمد وال، ہے نا. اور اس کے بعد پانچواں مرحلہ ہے جہنم سے نجات. تو اب ایک روایت آپ نے خلیفہ اول سے سن لی، اب دوسری روایت خلیفہ دوم سے سن لی، وہ بھی روایت کتابوں میں ہے عالم اسلام کہ خلیفہ دوم نے کہا کہ ہم نے پیغمبر سے یہ سنا کہ اگر ساری دنیا علی کی محبت میں جمع ہو جاتی، سنتے ہیں نا آپ، اگر ساری دنیا علی کی محبت میں جمع ہو جاتی تو خدا کہتا ہے میں جہنم کو خلق نہ کرتا. کیا اس کے بعد بھی وضاحت کرنی ہے؟ کیا صاحب فہم جو آپ ہیں تو اس کے بعد بھی کچھ بولنا ہے؟ بھائی رسول فرما رہے نا کہ اگر سارے لوگ علی کی محبت میں جمع ہو جاتے تو خدا جہنم کو خلق نہ کرتا. اس کے معنی کہ جہنم سے نجات اسے ملے گی جو علی کا محب ہوگا، صلوات پڑھ دے مل جل کر محمد والا. بھئی یہ پانچوں مرحلے آل محمد کے سوا کوئی نظر آیا؟ کوئی نہیں. اور فرما رہا میرے دوستوں، میرے عزیزوں، جانے والا علی کا چاہنے والا تھا، جانے والا حسین کا زادار تھا، ماتمدار تھا، اور امام حسین کا زادار ماتمدار میں نے کہا ہے کہ ہم مجلس حسین سید الشہداء کا ذکر اس لیے کرتے ہیں کہ اس ذکر سے بہتر کوئی شے ایصال کے لیے نہیں ہے. سب سے بہتر اور سب سے عمدہ اور سب سے اچھی اگر کوئی شے ہے ایصال کے لیے، مرنے والے کے لیے، نجات کے لیے، تو وہ مجلس سید الشہداء ہے. جہاں تھوڑی دیر کے لیے بھی آپ غافل نہیں ہوتے، نہ ذکر اہل بیت سننے سے اور نہ ذکر اہل بیت سمجھنے سے. خدا مرحوم کو غریق رحمت کرے، ان کے درجات کو بلند کرے، ان کی ہمسر، ان کی بیوہ، ان کے بچوں کو، ان کے بھائیوں کو، بہنوں کو، تمام اعزاز اقارب کو خدا صبر دے. ہاں عزیزوں، یقیناً ہم مجلس حسین برپا کریں. ابھی مرثیے میں یہ پڑھا گیا کہ شہزادی زینب اپنے بھائی سے یہ کہہ رہی تھی، بھیا آپ جا تو رہے ہیں، مجھے کس کے حوالے کر کے جا رہے ہیں؟ مجھے آپ تنہا چھوڑے جا رہے ہیں؟ اللہ اکبر. جانے والا اس دنیا سے گیا، آج اتنے دنوں کے بعد بھی اتنے افراد جمع ہیں تاکہ ان کے خانوادے کو پرسہ دے سکیں، تسلی دے سکیں، انہیں صبر کے پیغامات دے سکیں، ان کے غم کو تھوڑا بانٹ سکیں. لیکن آؤ کربلا کے میدان میں دیکھو، دیکھیں ہر بیٹے کی خواہش ہوتی ہے، بھائیوں کی یہ خواہش رہی ہوگی، اعزاء اقارب کی یہ خواہش ہوتی ہے، خود مرنے والے کی اپنی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اگر ہمارا انتقال ہو جائے
تو ہمارا جنازہ شان سے اٹھے، لوگ جمع ہو، لوگوں کو بلایا جائے، گھر والوں کی بھی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اچھے سے غسل دیا جائے، کفن پہنایا جائے، ہر ایک جنازے میں شریک ہو جائے، یہی تو خواہش ہوتی ہے۔ جب میں آیا تو مجھے پتا چلا کہ کافی لوگ جنازے میں تھے، خود ان کے بھائی لوگ کہہ رہے تھے کہ ہم نے یہ نہیں سوچا تھا کہ اتنے افراد جنازے میں آ جائیں گے، اتنے لوگ آ جائیں گے، کافی مجمع تھا قبرستان میں۔ ہاں عزیزوں، جب کوئی چلا جاتا ہے تو ہمدردیاں اور بڑھ جاتی ہیں۔ میں صرف ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں، کبھی آپ نے سوچا کہ کیا یہ تمنا زہرا کے لال کے دل میں نہ رہی ہوگی؟ کیا یہ تمنا سید سجاد کے دل میں نہ رہی ہوگی کہ آئے میرے بابا کا لاشا بھی اٹھے؟ کیا یہ حسین کے دل میں تمنا نہ رہی ہوگی کہ میں نے صبح سے لاشے پر لاشے اٹھائے، کوئی میرا لاشا بھی اٹھائے؟ لیکن حسین کی تمنا گھوڑوں کی ٹاپوں سے پامال کر دے، حسین کی تمنا گھوڑوں کی ٹاپوں سے پامال کر دی، حسین کی آرزو پامال سمے اسپا کر دی۔ وہ محسوس کریے گا، وہ وہیں سے مصائب شروع کر رہا ہو جہاں سے مرثیے میں بند آپ نے سنا۔ شہزادی کہتی بھیا آپ جا رہے ہیں، خدا حافظ، میں آپ کو روکوں گی نہیں، مگر میرے ماجائے حسین میں صرف ایک خواہش رکھتی ہوں۔ کہا بہن کیا خواہش ہے؟ کہا بھیا میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ جنگ کریں، آپ جنگ کریں، ان ظالموں کو یہ احساس نہ ہونے پائے کہ اکبر کے مرنے سے آپ کمزور ہو گئے، عباس کے جانے سے آپ کی طاقت کم ہو گئی۔ حسین نے کہا بہن میں جنگ تو کر لوں گا، مگر تم پہلے اپنے آنسوؤں کو پوچھ لو، اگر تمہارے آنسو یاد آتے رہے تو حسین لڑ نہ سکے گا۔ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ، خدا آپ کے آنسوؤں کو مرحوم کے لیے باعث اجر قرار اور آپ کے لیے باعث رحمت بنا۔ کہ بہن آنسوؤں کو پوچھ لو، شہزادی نے آنسو کو پوچھا، حسین رخصت ہوئے، میدان کارزار میں آئے، پہلا حملہ حسین نے کیا اور مڑ مڑ کے بہن کو دیکھتے رہے، مڑ مڑ کے خیمے کی طرف دیکھتے رہے، شاید آواز دے رہا ہو زینب میرا حملہ دیکھو، زینب میرا حملہ دیکھو۔ حملہ کرتے کرتے حسین اور آگے بڑھ گئے، اب زینب نظر نہیں آ رہی ہے تو اب دوسرا حملہ حسین نے کیا۔ تین حملے حسین نے کربلا کے میدان میں کیے ہیں، پہلا حملہ بہن کی طرف اشارہ تھا، دوسرا حملہ کرتے تھے اور آواز دیتے تھے اے نا علی اکبر، کہاں ہو میرے لال علی اکبر، اٹھو اپنے باپ کی جنگ دیکھو، اپنے باپ کی جنگ دیکھو۔ وہ محسوس کرے جملے کو، اپنے باپ کی جنگ کو دیکھو، اور اس کے بعد حسین اور آگے بڑھے۔ اب تیسرا حملہ حسین نے کیا جو سب سے زوردار حملہ تھا، اب نہ بہن کو پکارا نہ علی اکبر کو پکارا، اینا اینا اخی عباس، اے میرا بھیا عباس اٹھو، آؤ دیکھو حسین کی جنگ کو دیکھو۔ اور یہ جنگ کرتے کرتے حسین نہر فرات کے قریب چلے گئے، نہر فرات کے قریب چلے گئے، ترائی میں حسین اتر گئے، بھائی اٹھو میری جنگ دیکھو۔ بخدا اس مجلس کے ذریعے مرحوم کی مغفرت کرے، جملہ سنا، خدا آپ پہ رحمت نازل کرے۔ میں مشکور ہوں اپنے تمام سننے والوں کو، اتنی گرمی میں بھی آپ نے الحمدللہ ذکر اہل بیت سنا، بس تھوڑا سا مصیبت اور سن لے آل محمد کی۔ حسین نے تیسرا حملہ کیا، عباس کو پکارا، بہ محسوس کریں میرے ساتھ جو لوگ کربلا گئے ہیں وہ تو پہنچ جائیں گے، جو نہیں گئے ہیں مگر وہ بھی پہنچ جائیں گے مصائب کے ذریعے۔ خدا آپ کو زیارت نصیب کرے، خدا کی قسم اگر آنسو آئے نا تو روکیے گا نہیں۔ ایک طرف خیمہ گاہ ہے اور اس سے تھوڑی دور پر نشیب ہے جہاں حسین کو قتل کیا گیا، بہن در خیمہ پہ کھڑی تھی، حسین کو دیکھ رہی تھی، حسین جنگ کرتے کرتے نرغے آدھا میں گر گئے۔
حسین نرغ آدھا میں گر گئے. میں منظر دیکھے, حسین نرغ آدھا میں گر گئے, بہن تڑپ رہی تھی, بھائی نظر نہیں آ رہا ہے, کبھی اس پنجے پر زینب کھڑی ہو رہی ہے, کبھی اس پنجے پر زینب کھڑی ہو رہی ہے, کبھی داہنی جانب, کبھی بھائی جانب, کبھی سامنے, مگر بھیا نظر نہیں آ رہا ہے, بھیا نظر نہیں آ رہا ہے. اور حسین کا یہ عالم ہے کہ اب حسین نے تلوار کو نیام میں رکھ لیا ہے, شیو آگے بڑھ رہا ہے, حسین سجدے کی حالت میں ہے. عزاداروں بہت رو گے اگر محسوس کر لیا تو, حسین سجدے کی حالت میں ہے, شیور آگے بڑھ رہا ہے, حسین کو پتا ہے, لیکن بہن تڑپ رہی ہے, بہن تڑپ رہی ہے, میرا بھائی نظر نہیں آ رہا ہے, میرا بھائی نظر نہیں آ رہا ہے. حسین کیسے زینب تک پیغام پہنچائے؟ ابھی بقرعید آئے گی, ابھی آپ قربانی دیتے نا تو ایک جملہ پڑھتے ہیں, بسم اللہ وباللہ فی سبیل اللہ. وہ حسین نے وہی جملہ دہرایا, بسم اللہ وباللہ فی سبیل اللہ امت جد رسول اللہ. حسین نے جیسے یہ جملہ کہا, زینب سمجھ گئی یہ تو اس وقت پر آ جاتا ہے جب کسی کو ذبح کیا جاتا ہے. زینب سمجھ گئی, دوڑی دوڑی ایک تلے پر آئی. زینب سمجھ گئی جل کمل اللہ, زینب سمجھ گئی خیمے سے دوڑی ایک تلے پر آئی. اب جو دیکھا تو بھائی سجدے میں ہے, شمر کا کند خنجر ہے. اللہ اجر کمل اللہ, آپ نے گریا کیا, خدا مرحوم کو اس کا اجر دے اور آپ پر رحمت نازل کرے, خدا صبر دے اہل خانہ کو. بھائی ایک جملہ اور سن لے, شہزادی کو اشارہ ملا, بی بی خیمے میں پلٹ کے آئی, جیسے ہی قدم رکھا نا زمین کربلا ہلنے لگی, زمین کربلا کانپنے لگی, دوڑی دوڑی بیمار کے قریب پہنچی, شانہ ہلایا کا بیٹا دیکھو کیا ہو گیا, کا بیٹا دیکھو کیا ہو گیا. بیمار نے آنکھیں کھولی, پوپی اما ذرا خیمے کا پردہ اٹھائیں. خدا کی قسم ایسا آغاز کسی کے امامت کا نہیں ہوا. اب جو دیکھا تو باپ کا سر نوک نیزہ پہ بلند ہے, باپ کا سر نوک نیزہ پہ بلند ہے. بس ایک جملے کی زحمت ہے. امام سجاد سے کسی نے پوچھا کہ مولا یہ بتائیے کہ آپ کے بابا کا گلا خشک تھا, رگیں سوکھی تھیں, شمر کا خنجر کند تھا, کند کے معنی دھارے مڑی تھیں, ایسے عالم میں اگر خنجر چلے تو انسان تڑپتا ہے, نسے خشک ہے, گلا سوکھا ہے, خنجر کند ہے, مگر آپ کے بابا کے لیے آپ خود فرماتے کہ میرے بابا کا جسم ساکت تھا. مولا آپ کے بابا کیوں نہیں تڑپ رہے تھے جب خنجر جو ہے وہ کند تھا, نسے سوکھی تھی, گلا سوکھا تھا. امام نے رو کے فرمایا کہ تم نے میرے زخموں کو تازہ بنیس تمام ہے, تم نے میرے زخموں کو تازہ کر دیا, میرا بابا صبر کر رہا تھا, میرا بابا صبر کر رہا تھا. کہ مولا وہ کیوں؟ کہ میری دادی فاطمہ زہرا سرانے کری تھی, اگر میرا بابا تڑپتا تو میری دادی کو تکلیف ہوتی, اس لیے خنجر جلتا رہا, میرا بابا شکر کے سجدے کرتا رہا, میرا بابا صبر کرتا رہا, میرا بابا صبر کرتا رہا, میرا بابا صبر کرتا رہا. سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنقَلَبٍ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. پروردگارہ تجھے واسطہ مظلوم حسین کا, تجھے واسطہ مظلوم زہرا کا, تجھے واسطہ مظلوم زینب ام کلثوم. پروردگارہ اس میں جس کا ثواب مرحوم سید اظہر مہندی ابن سید مظاہر حسین کی روح کو اسال کے مجوار معصومین میں جگہ عنایت فرما. پروردگارہ ان کے درجات کو بلند فرما, محمد و آل محمد کے انوار سے ان کی قبر کا صبح قیامت روشن و منور فرما. میرے معبود اہل بیت کے چاہنے والے تھے, بروز قیامت شفاعت آل محمد انہیں نصیب فرما. پروردگارہ اہل بیت کا ماتمدار اور مظلوم حسین کی فرش عزا پہ بیٹھنے والا تھا, میرے معبود
امام حسین کی سرداری میں جنت میں جگہ عنایت فرمائے. پروردگارا اس رائے کربلا کے صدقے میں ان کے تمام لواحقین کو صبر جمیل عنایت فرما، ہر آفت ہر بلا سے محفوظ فرما، سوائے غم سید الشہداء کے انہیں کوئی غم نصیب نہ فرما. پروردگارا ہم سب کو ذکر آل محمد کرنے، سننے اور سمجھنے کی توفیق عنایت فرما. پروردگارا اہل بیت اطہار کے صدقے میں میرے معبود تمام مومنین اور مومنات کے دلی مقاصد کو پورا فرما، جنت البقیع میں بہترین روضے کی تعمیر کے اسباب فراہم فرما. پروردگارا اہل بیت کے صدقے میں ہمارے امام کا جلد سے جلد ظہور فرما، ہم سب کو بالخصوص مرحوم کو امام کے آوان و انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ ہم تین مرتبہ سورہ توحید تلاوت کر کے مرحوم کی روح کو ایصال کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ.